پانی کو صحیح طریقے سے گھروں میں پہنچایا جائے تو لوگوں کی صحت بھی ٹھیک رہتی ہے یہ صرف صحیح پائپ لائن سے ممکن ہے اس سلسلے کے متعلق میں نے سنپا بیرو میں ایک ویڈیو بنایا 1000 افراد پر مشتمل یہ گاؤں ضلع سے 16 کلومیٹر دور ہے ہمیں ویسے پتہ تھا مجھے ربری نے بولا تھا کہ وہاں جو سنپا گاؤں ہے اس کو ہم ایک سپرنگ سے پانی دیتے ہیں بٹ کیا پرابلم تھی سپرنگ سے جو پانی جاتا تھا وہ 200 میٹر نیچے 220 میٹر نیچے ڈپارٹمنٹ کلیکٹ کرتا تھا آپ نے صحیح بات بولی تھی کہ یہ پہلے نالی میں آتا ہے پھر پائپ میں جاتا ہے جو نالی یہ 220 میٹر کی لمبی پڑتی ہے سپرنگ سے پائپ لائن تک سپلائی لائن تک اس میں کبھی گندگی بھی جاتی ہے لوگ اس میں کپڑے بھی دھوتے ہیں یا نہاتے ہیں تو گندگی آ جاتی ہے تو اب صاف پانی نیچے نہیں جاتا ہے جب ہماری نوٹس میں آیا تو ہم نے فوراً اس پر وہ انڈیٹ منگوایا اے ڈبل ای سے اس میں 220 میٹر اے ٹی ایم پائپ لگتی تھی وہ ہم نے ایشو کر دی اور کنیکٹ کیا سپریم کو ڈائریکٹلی اپنی پائپ لائن کے ساتھ بات کریں تو پائپ کا جو لاگت آتا ہے ہمارا 220 میٹر کا وہ 1 لاکھ روپے اور جو اس کا سول کاسٹ بنے گا بچھانے کا تو وہ کوئی بس 8-10 ہزار روپے 1,10,000 روپے میں ہمارا سنپا گاؤں کا جو پانی کا مسئلہ تھا کالٹی کا مسئلہ تھا سپرنگ کنیکٹ کرنے کا مسئلہ تھا وہ ہم نے مسئلہ حل کر دیا سنپا بیروا سے کشمیر انہرڑ کے لیے میں رفیقہ اور یہ ہے میری سٹوری کا امپیکٹ چینل یور کشمیر انہرڑ تمو حض یم سات تمو وچھ پریزنٹ تتنس آئے اس تہ گئی تتنس تو خاص کر تو اخ کورین اخ لڑکی اخ میڈم اتنس کام کران یم اس اتنس اتنس واتنے اس وچھ تم وچھ ناو کھال تم کور سہ سوری مز ات مز فیڈ پنس کمپیوٹر مزن تو مگر اس گو اخ چیز تب پہ روز سو تہ پہ تو اس کور تم سپورٹ تو یہس ورس انشاء اللہ تب حس پائپہ لاجم وی کی پائپہ تک واٹنہ امہ چینلہ ہند ذریعہ حس یہ کالس پہ اچھے تقریباً گمت زہت اخت کنوہ شیت نمتس مزہ ات گمت اس ناگ تب پہ گو نا یوت پروموشن زہی یوت تہ چینل ہند وسعت گو اس تہ چینل بہت زیادہ زیادہ شکر گزار اس سنپہ کہ طرف تہ چینل ہند بڑ شکر گزار کشمیر انہرڑ اس چینل یور آئی اس امک بڑ شکر گزار کہ یہ ہسا ان یور اس گندہ آب گھان ٹنکی مزن یہ ہسا کر اس گام واریاہ پائپہ سوزک یور پائپہ 30-35 بجی سوزک لگ بھگ